سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو سراد شریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلیم محمد سید قالیلی و ضاقل محمد سید قالیلی و ضاقل والفاري خير من قلب ومن أجر نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلیم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جلد مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سرکار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلیم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی